وہاں پہ حضور نبی علیہ وسلم نے ہمیں جنت کی بشارتیں بھی سنائی حضور نبی علیہ وسلم رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جنت میرا تحفہ ہے جنت میرا اللہ کا تحفہ ہے دینا اللہ کے بندوں کو ہے اللہ کا تحفہ ہے دینا اللہ کے بندوں کو ہے لیکن محبوب اینج ڈائریکٹ نہیں دے دینا تو ہاتھوں تو آنا ہے اے محبوب آپ کے ہاتھ سے یہ تحفہ دلوانا ہے آپ کے ہاتھ سے ہم ہم جب دستار فضیلت کا جلسہ کرتے ہیں تو ہم کسی عالم دین کو بلاتے ہیں وہ جو دستار ہوتی ہے نا وہ حضرت صاحب کی طرف سے گفٹ ہوتا ہے لیکن وہ دلوایا کسی عالمی شخصیت کے ذریعے جاتا ہے کیونکہ اس میں برکتیں آ جائیں جنت اللہ کا بول کے بتائیے آج کا موضوع ایسا ہے کہ آپ نے میرے ساتھ چلنا ہے آپ نے مجھے ساتھ لے جنت اللہ کا دلانا کس کو ہے اللہ کے بندوں کو اور کس کے ہاتھ سے دلانا ہے اللہ کے محبوب کے ہاتھ سے سبحان اللہ قرآن مجید ہے سورہ باقرہ دیکھیے آیت نمبر پچیس ہے رب نے ارشاد سنوائے وبشر اللہ جین وعملوا الصالحات اے محبوب آپ خوشخبری دے دیں جنہوں نے اچھے اعمال کیے جنہوں نے سبحان اللہ وہ عمل جو آپ نے چھپ کے تہجد کے وقت اللہ کی یاد میں جو دعا سنی بہائے تھے توجہ نہیں فرمائی آپ نے وہ عمل جو آپ نے چھپ کے کسی کو پتہ بھی نہیں لگا اور آپ نے اتنا صدقہ کر دیا وہ عمل بابا شری اللہ دینا اے محبوب آپ وعدہ کر لیجئے بشارت دے دیجئے میرے بندوں کو جنہوں نے اچھے عمل کیے کس چیز کی بشارت لَهُمْ جَنَّاتٍ تجریم تَحْتِهَا الْأَنْحَار اس جنت کی بشارت دے دیں جس کے نیچے نہریں بہ رہی جس کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں کلامہ رزک منہا من سمرا دن رزقا اور ان کے باغات میں سے تمہیں پھل رزق کے طور پہ دیا جائے گا اب تصور کر لیں جنتی پھل ہے جنتی پھل جنتیوں کو دینا ہے کالو حاض اللہ جی رزق نہ من قبل یہ تو وہی پھل ہے جو ابھی ہم نے کھایا ہے یہ قرآن مجید ہے یہ قرآن مجید ہے یہ تو وہی پھل ہے جو ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے کھایا ہے رب تعالیٰ ارشاد فرماتا بڑے کرم سے اور انداز کریمانہ دیکھے رب تعالیٰ ارشاد فرماتا وہ اطوب اطوب ہی متشاب ہا وہ دیکھنے میں ایک جیسا ہے ذائقہ مختلف ہے اس کا وہ دیکھنے میں ایک جیسا یعنی ابھی آپ نے سیب کھایا تھا اور پھر اس کے بعد آپ نے سیب کھایا پہلے والے سیب کا ذائقہ اور ہے اور دوسرے والے سیب کا ذائقہ اور ہے یہ رب تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے اچھا بھی نیرے بھی مل گئیں جنت بھی مل گئی پھل بھی مل گئی اور آپ نے پھلوں کا ذائقہ چکھ بھی لیا اس کے بعد رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ولاحم فیحا ازوا جم مطرا بدتر بھی مل رہی نے حیران ہو گئے جی تو سبحان ذرا اچھی کہہ چھٹو آج جنت کا موضوع ہے نا جی تو آپ کو بہتر عور بھی ملنے ہیں ازواج جم تمہارے پاک بیویاں ملیں گی متحر پاک بیویاں نہ ان کو جسم پہ کوئی گندگی ہوگی نہ ان کے ذہنوں میں کوئی گندگی ہوگی وہم فیہا خالدون اور تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لئے وہاں رکھا جائے گا یہ تھی آیت کہ رب تعالیٰ ارشاد کیا فرما رہا جنت کے بارے میں اب آئے نبی پاک کے فرمان کی طرف میرے محبوب پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم میرے اس موضوع کی بڑی مضبوط اور بڑی خوبصورت حدیث بخاری شریف مسلم شریف حضور فرمانے لگے جنت میں نہ تمہیں مکان دیا جائے گا اللہ نہیں چاہیے مکان جنت میں تمہیں ایک مکان دیا جائے گا جس کی ایک اینٹ سونے کی اور ایک اینٹ چاندی کی ہوگی اللہ اور ان اینٹوں کو جوڑنے کے لیے گارا نہیں کستوری لگی ہوگی کستوری لگی ہوگی اور پھر اس مکان کے اندر خوشبودار پردے ہوں گے خیمے لگے ہوں گے جن کے پردوں میں سے خوشبو اڑ اڑ کے تمہاری طرف آئے گی اور ان مکانوں میں نا گرد بھی ہوگی گرد یہ جن کٹا عقیدہ کی عقیدہ ہاں گرد بھی ہوگی اور وہ گرد عام نہیں زعفران کی ہوگی اب تصور کر لیں کتنا خوبصورت وہ مکان ہوگا حضور نبی علیہ و اسلام کی حدیث مبارکہ تمہیں مت جنت میں ایک مکان ملے گا جس کی ایک اینٹ سونے کی ایک اینٹ چاندی کی اور جس کے درمیان گارا نہیں کستوری لگی ہوئی ہوگی اور اندر خوشبودار پردے ہوں گے خیمے لگے ہوں گے اور جس میں تم اور تمہاری بیویاں رہا کریں گی اور آخر میں اس مکان میں گرد اڑے گی جو زعفران کی ہوگی اور اس کے بعد حدیث سنیے